أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ہم دو تین مہینے سے جس کتاب کو لے کر چل رہے ہیں وہ اسلام کے منافی امور، یعنی وہ امور جو انسان کو دائرے اسلام سے خارج کر دیتے ہیں، ان کو نواقض اسلام کہا جاتا ہے. ہم نے کہا کہ 10 اس میں ہم پڑھیں گے، جن میں سے آدھا ہم نے، یعنی 5 باتیں ہم نے لے لی ہیں. سب سے پہلی بات، جو ان دنیا میں جو سب سے بڑا گناہ ہے وہ ہے شرک، شرک اکبر، شرک فی العبادہ. اللہ کی عبادت میں ساجدار ٹھہرانا، شریک ٹھہرانا، شرک کرنا. کیونکہ جو انسان شرک کرتا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، ہمیشہ سے جہنم ہے. اللہ نے اس پر جنت حرام قرار دی ہے. نمبر دو، وہ شخص جو اپنے اور اللہ کے درمیان واسطہ اور وسیلہ بنائے، ان وسیلوں سے مانگے، ان وسیلوں سے سفارش طلب کرے، ان پر بھروسہ کرے، ایسا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا. نمبر تین، جو شخص کافروں کو کافر نہ سمجھے، جو شخص مشرکین کو کافر نہ سمجھے اور ان کے دین کو صحیح سمجھے، یا ان کے دین میں شک کرے، یا ان کے مذہب میں شک کرے، یا ان کے شرک میں شک کرے، ایسا شخص بھی مسلمان ہو نہیں سکتا. نمبر چار، جس کا یہ عقیدہ ہو، جس کا یہ اعتقاد ہو، جس کا یہ سوچنا اور ماننا ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بہتر کسی اور کا طریقہ ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دستور زندگی سے بہتر کسی اور کا دستور ہے، تو ایسا شخص بھی مسلمان نہیں ہو سکتا. یا اس کا کہنا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے بہتر کسی اور کا فیصلہ ہے، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بہتر کسی اور کا طریقہ، مکمل طریقہ کوئی اور ہے، تو ایسا شخص مومن نہیں ہو سکتا. کیونکہ ہر جمعہ میں ہم سنتے ہیں، ہر خطبے میں ہم سنتے ہیں، خیر الحدیث اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. نمبر پانچ، اگر کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت میں سے، اگر کسی شخص نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت میں سے کسی ایک چیز سے بھی نفرت کی، بغض رکھا، ناپسند کیا اس کو، تو ایسا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا، چاہے وہ اس چیز پر عمل کیوں نہ کرے. اس کے ہم نے دو مثالیں موٹی موٹی دی تھیں، ایک یہ کہ اگر کوئی انسان داڑھی کا مذاق اڑائے یا داڑھی رکھتا ہو لیکن داڑھی پسند نہیں ہے، اس کو نفرت ہے داڑھی سے، اگرچہ رکھتا ہو تب بھی وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. یا وہ لڑکی جو نقاب کو ناپسند کرتی ہو، برقعے کو، یا جو پردہ ہے پردے کو ناپسند کرتی ہو، اگرچہ وہ ماں باپ کے زور سے یا کسی اور سے رکھ بھی لے تو مسلمان نہیں ہو سکتے. اللہ اکبر. آج کا جو ٹاپک ہے وہ چھٹا نمبر ہے، وہ یہ ہے، اللہ اکبر، اللہ مجھے اور آپ کو دین اسلام پر قائم رکھے، دائم رکھے، ثابت قدم رکھے، آخری نفس تک، ہمارے آخری سانس تک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قائم رکھے. آمین یا رب العالمین. نمبر چھ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں سے کسی بھی چیز کا مذاق اڑائے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت میں سے کسی بھی چیز کا مذاق اڑائے، یا اس میں سے، یعنی رسول اللہ علیہ وسلم کے دین میں سے کسی چیز کے ثواب کو لے کر ٹھٹا مارے، مذاق اڑائے، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں سے کسی چیز کی سزا کو لے کر کے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت میں سے کسی بھی چیز کا اگر مذاق اڑاتا ہے، چاہے وہ ثواب کی بات ہو چاہے وہ سزا کی بات ہو، کسی بھی بات کا اگر وہ مذاق اڑاتا ہے تو ایسا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر. آج میرے بھائیوں ذرا غور سے سننا، کچھ باتیں ذرا باریک بینی سے کہنا ہے. میں بنگلوری ہوں پیور، تو کچھ باتیں آپ کو بتاؤں گا جو ہمارے معاشرے کے اندر ہیں، پائی جاتی ہیں، ہم محسوس نہیں کرتے اس کو، محسوس نہیں کرتے کہ وہ گناہ ہے، جرم ہے، اس کو ہم محسوس نہیں کرتے، ایک نارمل سی عادت ہم بنا لیتے ہیں. چلیں، ہم نے کہا چھٹا معاملہ جس سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت میں سے کسی چیز کا مذاق اڑائے، چاہے وہ بات ثواب والی ہو چاہے وہ بات سزا والی ہو. ٹھیک ہے، دلیل کیا ہے؟ دلیل اللہ رب العزت کا وہ فرمان ہے
سورہ توبہ آیت نمبر 65 66 65 اور 66. 65 66 میں اللہ رب العزت نے فرمایا قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم. کیا تمہیں اللہ کی نشانیاں ہی ملی تھی؟ کیا تمہیں اللہ ہی ملا تھا؟ کیا تمہیں اللہ کی آیتیں ہی ملی تھیں؟ کیا تمہیں اللہ کا رسول ہی ملا تھا مذاق اڑانے کے لیے؟ اللہ کے علاوہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ، اللہ کی نشانیوں، اللہ کی آیتوں کے علاوہ کوئی دوسری چیز تمہیں مذاق کے لیے نہیں ملی؟ قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون لا تعتذروا. اب معذرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب معذرت چاہنے کی ضرورت نہیں ہے. قد کفرتم بعد ایمانکم، تم اپنے ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکے ہو. اللہ کی آیتوں کا، اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا، سنت کا مذاق اڑانے والا مسلمان نہیں ہو سکتا. یہاں کچھ اس آیت سے کچھ فائدے ہیں میں بتانا چاہتا ہوں. مفسرین میں امام ابن جریر طبری رحمہ اللہ نے، امام ابن ابی حاتم رحمہ اللہ نے اور دیگر مصنفین ابو الشیخ وغیرہ نے اس روایت کو نقل کیا ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ یہ آیت کب نازل ہوئی. اس کا پس منظر اگر معلوم کر لیں تو تھوڑا بہت سمجھنے میں آسانی ہوگی. سورہ توبہ کی آیت نمبر 65 اور 66 اس وقت نازل ہوئی جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کی لڑائی کے لیے گئے. کہاں گئے؟ تبوک کی لڑائی کے لیے. تبوک، غزوہ تبوک کے لیے جب نکلے تو راستے میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ان میں سے ایک آدمی نے مذاق اڑایا. کس کا مذاق اڑایا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں جو علماء قاری صحابہ تھے ان کا مذاق اڑایا. علماء صحابہ کا مذاق اڑایا. اس نے کہا کہ یہ قاری بھی بڑے پیٹو قسم کے انسان ہیں، یعنی پیٹ بھرنے والے آدمی ہیں، زبان سے جھوٹ بولتے ہیں اور جب لڑائی کا وقت آتا ہے تو بزدلی دکھاتے ہیں. جملے اس کے اعوذ باللہ، کہ یہ قرآت پڑھنے والے، یہ قاری، یہ علماء بھی بڑے پیٹو ہیں، کیسے جب بات کرتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں اور جب لڑائی کا موقع آتا ہے تو بزدلی کرتے ہیں. وہاں موجود صحابہ میں سے لوگوں نے کہا کہ تم غلط کہہ رہے ہو، تم غلط کہہ رہے ہو، تمہاری یہ بات ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا دیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات پہنچا دی گئی تو اللہ نے یہ آیتیں نازل فرمائی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ شخص جس نے یہ بات کہی تھی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی سے لٹک لٹک کر معافی مانگ رہا تھا. کہتا تھا کہ میں نے مذاقن کہا، میں نے مذاق سے بات کہی، میں تو مذاق کر رہا تھا، میرے دل میں کوئی ایسی بات نہیں تھی، میں مذاق سے کہہ رہا تھا، سفر سے تھکے ہوئے تھے، دل جوئی کی باتوں میں، مذاق میں میں نے یہ بات کہہ دی. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر بار اسے یہی بات کہتے، قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون، قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون. کیا اللہ ہی ملا تھا مذاق اڑانے کے لیے؟ کیا اللہ کے کتاب کی آیتیں ہی ملی تھی مذاق اڑانے کے لیے؟ کیا اللہ کا رسول ہی ملا تھا مذاق اڑانے کے لیے؟ لا تعتذروا، اب معذرت کی بالکل ضرورت نہیں. قد کفرتم بعد ایمانکم، تم ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکے ہو. لٹک لٹک کر وہ معافی مانگ رہا تھا. بات ذرا غور کیجئے، دین کی کسی چیز کا مذاق اڑانا، کتاب اللہ کی کسی آیت کا مذاق اڑانا، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانا، چاہے وہ مذاق کے طور پر کیوں نہ ہو، مذاق کے طور پر کیوں نہ ہو، کسی عالم دین کا مذاق اڑانا، سنت کا مذاق اڑانا، حدیث کا مذاق اڑانا، غرض یہ کہ ہر وہ چیز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے اس میں سے کسی بات کا مذاق اڑانا تمہیں ایمان کے دائرے سے باہر کر دیتا ہے. یہاں بعض مفسرین کا کہنا ہے کہ وہ شخص منافق تھا، وہ شخص منافق تھا، اس کے دل میں نفاق چھپا ہوا تھا، بعد میں اس نے اپنی زبان سے اقرار کر دیا. بی پوزیبل، وہ شخص منافق تھا، دل میں اس کے نفاق چھپا ہوا تھا، لہذا اس نے ظاہر کر دیا بعد میں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ بالکل غلط ہے، درست نہیں ہے یہ. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے قرآن میں کیا کہا، کفرتم بعد ایمانکم، اللہ آپ کو سلامت، کفرتم بعد ایمانکم، اللہ نے ان کے ایمان کو پہلے ثابت کیا ہے. یعنی انسان
منافق نہیں مومن تھا وہ, مومن تھا. خطرناک ہی دیکھیے, ایمان کے بعد اللہ نے کفر کو ثابت کیا. کفر تم بعد ایمانکم, کہا اللہ نے, ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے, ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے کہا. اللہ المستعان, دین اسلام سے خارج کر دیتا ہے دین اسلام. یہاں اہل علم نے کچھ باتیں نقل کی ہیں, ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ مذاق, میں نے کہا نا کہ بنگلور کے طریقے, اس پہ آنا چاہ رہا ہوں. مذاق دینی امور کا مذاق اڑانا, چاہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑائیں, چاہے کسی حدیث کا مذاق اڑائیں, جو چیز ثابت ہو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا مذاق نہیں اڑایا. کسی آیت کا, کسی ثواب کا, کسی سزا کا مذاق اڑانا, جیسے سنگساری, یعنی اگر کوئی شخص شادی شدہ ہو اور بدکاری زنا کر دے, ثابت ہو جائے, اقرار کرے تو سنگسار کیا جائے گا پتھروں سے مار. یا وہ شخص جس نے مرڈر کیا اس کا جان بوجھ کر کے اور اس پر گواہ ثابت ہوں اور قاضی نے فیصلہ کیا کہ اس کو قصاصاً قتل کیا جائے, قتل کیا جائے گا. یا جس نے چوری کی ہو, قاضی نے فیصلہ کیا ربع دینار سے زیادہ چوری کی ہو, قاضی نے فیصلہ کیا کہ اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا تو ہاتھ کاٹا جائے گا. اگر کسی نے اس کا مذاق اڑایا, اس سزا کا مذاق اڑایا, تو مسلمان نہیں ہو سکتا, چلے. مذاق اڑانے کے بارے میں اہل علم نے کہا کہ مذاق اڑانے کی دو قسمیں. ایک وہ جہاں انسان صاف الفاظ میں مذاق اڑائے, جیسے یہ سامنے ورنہ میں کچھ کہتا بول دیتا ہوں. جیسے عموماً کہتے ہیں, جاؤ جی بڑے آئے تمہیں دیکھے سو ہمیں, تم نا چار آیتاں پڑھتے ہی بڑے عالم بن گئے, تنخواہ ملتی نہیں مسجد کی تم نا, یہ جملے بولتے نہیں بولتے بولتے ہیں. اللہ المستعان, مذاق نہ اڑائیں کسی کو, مذاق نہ اڑائیں. آپ کا پرسنل معاملہ ہے, پرسنل بات کریں, لیکن کتاب اللہ کو سامنے نہ لے آئیں. چار آیتیں دس آیتیں پڑھنے والا یہ کہنے کا آپ کو حق نہیں ہے. داڑھی رکھ لی آپ نے تو بڑے دیندار بن گئے, یہ کہنے کا آپ کو حق نہیں ہے. آپ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو درمیان میں مت لائیں. آپ کا پرسنل معاملہ ہے, آپ بات کریں. آپ جانتے ہیں وہ یہودی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا قرض لینے کے لیے واپس آیا, تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, اے عمر مجھے نصیحت کرو کہ میں وقت پہ لوٹاؤں, مجھے نصیحت کرو کہ میں وقت پہ لوٹاؤں. یہی بات اسے مسلمان بنا گئی, وہ یہودی مشرف بہ اسلام ہو گئے. یہ دین ہمارا سکھاتا ہے, آپ کا پرسنل معاملہ ہے, پرسنل بات کیجئے. آپ مذاق کی دو قسمیں ہیں. پہلی قسم یہ ہے کہ آپ ڈائریکٹ مذاق اڑائیں, کسی کا صاف الفاظ میں کہیں یہ مولوی صاحب سب ہم نہ معلوم, قرآن کیا آیت ہے یہ سب ہم نہ معلوم, حدیثات ہمیں بھی پڑھ کو ہی. یہ دین کا مذاق ہے, یہ بنگلور کے جملے بول رہا ہوں میں, یہ دین کا مذاق ہے, یہ دین کا مذاق ہے. اللہ کی آیتوں کا مذاق نہ اڑائیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا مذاق نہ اڑائیں. دوسری قسم اشارتاً کنایتاً مذاق اڑانا. اشارتاً کنایتاً کیسے, آگے تمہارے پڑوسی آگے دیکھو بولتے نا اشارتاً کنایتاً مذاق اڑانا, آگے فلان صاحب, یہ اشارتاً کنایتاً مذاق اڑانا یہ فسق کے درجے تک لے کر جاتا ہے, اگرچہ کہ دائرہ اسلام سے خارج نہ کرے. خاص کر اگر یہ اشارے یہ کنائے دینی معاملات کے اندر ہوں, اگر دین کے بارے میں اشارتاً کنایتاً مبہم انداز میں مذاق اڑایا جاتا ہے تو یہ فسق کے درجے تک لے کر جاتا ہے. اگر صاف الفاظ میں کریں تو یہاں انسان مسلمان نہیں ہو سکتا. تیسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی انسان کسی مجلس میں ہو, وہاں اس طرح کی باتیں ہو رہی ہوں, تو کرنا کیا چاہیے, بیٹھ کر مزہ لینا چاہیے, اٹھ جانا چاہیے. اگر نہیں اٹھے تو آپ بھی ان میں شامل ہو جائیں گے, یا تو منافقین میں ہوں گے یا تو کفر کے درجے تک آپ پہنچ جائیں گے. اللہ مستعان. سورہ نساء آیت نمبر 14 میں اللہ نے فرمایا, وقد نزل عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم ايات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره انكم اذا مثلهم ان الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. اللہ رب عزت نے فرمایا, اللہ نے قرآن مجید میں بات نازل کی ہے کہ جب تم سنو کہ اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے,
یا اللہ کی آیتوں کا کفر کیا جا رہا ہے. وَيُسْتَهْزَوْا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, تو ان کے ساتھ مت بیٹھو, تم مت بیٹھو ان کے ساتھ. حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ, جب تک کہ وہ دوسری بات میں بات نہ شروع کر دیں. اِنَّكُمْ اِذًا مِثْلُهُمْ, اگر تم ایسا کرو گے بیٹھے رہو گے تو تم بھی ان کے ساتھ ہو جاؤ گے. اگر کفر کر رہے ہیں تو کفر, مذاق اڑا رہے ہیں تو پھر مذاق میں. کیونکہ اللہ, آخری کا جملہ بڑا اللہ نے بڑا سخت سنا دیا, اللہ کافروں اور منافقوں کو جہنم میں ایک ساتھ اکٹھا کرنے والا ہے. اللہ مستعان, اللہ مستعان. اللہ مجھے اور آپ کو نفاق سے بچائے, کفر سے بچائے. تو لہذا دین کا یا دین کی کسی بات کا مذاق اڑانا یہ جہنم تک لے جاتا ہے. سورۃ المطففین کی آیتیں آپ نے پڑھی ہی ہوں گی جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انقلبوا فَكِهِينَ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ, جب اللہ نے کہا کہ یہ دین والوں کا مذاق اڑاتے ہیں, جب ان سے گزرتے ہیں تو اشارے کرتے ہیں, اشارے کرتے ہیں, اور جب گھر والوں کے پاس پہنچتے ہیں تو مذاق اڑانے لگتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہم مذاق کر رہے تھے. وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انقلبوا فَكِهِينَ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ, جب انہیں دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ تو گمراہ ہیں, یہ تو گمراہ ہیں, راہ سے بھٹکے ہوئے ہیں. محترم سامعین, بتانے کا مقصد یہ ہے کہ خلاصہ کلام یہ ہے کہ چھٹا معاملہ, چھٹا ناقد, ناقد اسلام جو دین اسلام سے باہر کر دیتا ہے وہ یہ ہے کہ دین کی کسی بھی, شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی چیز کا مذاق اڑانا, چاہے وہ ثواب کی بات ہو یا سزا کی بات ہو, دین اسلام سے خارج کر دیتا ہے. کیونکہ اللہ رب العزت نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 65-66 میں فرمایا کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کیا تمہیں اللہ کی آیتیں اور اللہ ہی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی ملے تھے مذاق اڑانے کے لیے, اب تم معذرت مت کرو, تم اپنے ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکے ہو. لہذا دین اسلام کا مذاق اڑانا, چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو, چاہے وہ داڑھی کا مذاق اڑائیں. دیکھتے ہیں آج آپ سنتے ہیں بعض لوگ نام کو اپنے آپ کو علماء کہتے ہیں لیکن داڑھی کا مذاق اڑاتے ہیں, داڑھی کا مذاق اڑاتے ہیں, داڑھی کا مذاق اڑاتے ہیں. اللہ مستعان. دین کی سمجھ بہت ضروری ہے, دین قبول کرنے کے بعد دین کی بڑی سمجھ اور ثابت قدمی ضروری ہے. اللہ مجھے اور آپ کو ثابت قدمی عطا فرمائے, ہمارے دین کی حفاظت فرمائے, شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائے, اور اللہ جب ہمیں اس دنیا سے رخصت فرمائے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رخصت فرمائے.